اسلم صاحب آپ تشریف اسلم سکتر جناب تو منت پر جناب پیر مسئلہ آباد صاحب پیشکار فرمائش پیر مسئل ہم بناونا We'll be right back.
آخر دی فرمائش جناب دعوت دیتی مشکی بلال تو وہ بھی اپنی میری سرکار کی حاضری عمر فرض کہن گے گانا تانوں میں وہ سناونا جڑا بالکل تانوں چجدا ہویا گانا انشاءاللہ دوسرا نہیں کوئی گندا شندا گانا نہیں گانا Yeah.
ਮੇਰਾ ਰੇ ਪੈਂਦ ਮੇ ਬਹਾਰਾ ਰੇ ਉੱਤੇ ਅਲਮਾਂ ਦੀ ترجمة
ترسو سي
پاکستان پائندہ باد ہلو